السلام علیکم ناظرین، میں حکیم مسرور احمد خان آپ کی خدمت پھر ایک بار حاضر ہوں اور امید کرتا ہوں آج بھی آپ خیریت سے ہوں گے۔ تو دوستو، ہم نے پرسوں جو ویڈیو بنائی تھی تو اس میں بتایا تھا ہم نے اعصابی دردیں، یعنی کہ سردی سے ہونے والے درد۔ آج کا جو موسم نے دیا ہے وہ لیا ہے عضلاتی دردیں، یعنی خشکی سے ہونے والی دردیں۔ اور یہ دردیں کیسی ہیں، کیوں ہوتی ہیں وجود میں، اس کا کارن کیا ہے اور اس کا علاج کیا ہے، یہ انشاءاللہ تینوں بتاؤں گا۔ آپ ویڈیو پوری دیکھیں، اسکپ نہ کریں۔ تو جب تک آپ کے سمجھ میں نہیں آنے کی آپ علاج نہیں کر سکتے تو آپ پہلے سے سمجھ لیں یہ ہوتی کیوں ہے۔ تو جس طرح سے ہمارے 3 اعضاء ہیں، یعنی کہ سنگل آرگن فلسفی، قانون مفت اعضاء کے مطابق ہمارے 3 آرگنز ہیں زندہ: دماغ، دل اور جگر۔ دماغ اعصاب، دل عضلات اور گلینڈز، مطلب گلینڈ یعنی کہ جگر، یعنی گرمی۔ اب اسے آسان بھاشا میں اور کیسے سمجھیں، یہ بھی آسان بھاشا تھی کہ دماغ یعنی کہ بلغم، اعصاب یعنی کہ پانی، دل یعنی کہ وات خشکی، گلینڈ جگر گرمی، یہ چیز ہے۔ تو ان تینوں کے ماتحت ہی سارے بیماری پیدا ہوتی، ان کی تیزی سے اور ان کی کمی سے ہی جسم میں بیماریاں پیدا ہوتی ہیں۔ تو اسے سمجھنا ضروری ہے۔ تو بات کر رہے تھے کہ وات کے اوپر، عضلات کے اوپر، خشکی کے اوپر۔ تو کیا ہوتا ہے کہ جب ہمارے جسم میں خشکی پیدا کیوں ہوتی ہے؟ ہمارے جسم میں خشکی پیدا ہوتی ہے موسم کے اکارڈنگ بھی ہوتی ہے، اور دوائی کے ذریعے بھی ہوتی ہے، اور غذا کے ذریعے بھی ہوتی ہے۔ یعنی کہ ہم زیادہ تر غذا جو ہے وہ کھاتے ہیں عضلاتی، یعنی خشک غذا کھاتے ہیں، تلا بھنا کھاتے ہیں، کھٹی چیزیں کھاتے ہیں، یا پھل کا زیادہ استعمال کرتے ہیں، جیسے سنترا ہے، موسمی ہے، انناس ہے، آڑو ہے، لیچی ہے، انار ہے۔ ان چیزوں جب استعمال ہم زیادہ کریں گے تو ہمارے جسم کے اندر کیا ہوگا، وٹامن سی بڑھتی چلی جائے گی، اور جو چیزیں ہیں سوڈیم وغیرہ، پانی وغیرہ، یہ کم ہوتا جائے گا۔ تو جب تک ہم غذا کو برابر طور پہ نہیں لینے کے، یعنی گرم بھی لینی ہے، تر بھی لینی ہے اور خشک بھی لینی ہے، تو ایک چیز کا جب زیادہ استعمال کریں گے تو وہ تحریک ہمارے جسم میں اس کی تیزی بڑھتی چلی جائے گی۔ تو یہ موسم کے اکارڈنگ میں ہوتا ہے کہ جسم، جب بہت سے آدمی، بہت سے ممالک یا بہت سے جگہ ایسی ہے کہ جہاں سردی پڑتی ہے اور خشکی کی وجہ سے جسم وہاں خشک ہونے لگتا ہے، جسم پتلا دبلا ہو جاتا ہے۔ اور ضروری نہیں ہے کہ پتلا دبلا ہونے کے بعد ہی جسم کے اندر خشکی پیدا ہو، موٹے آدمی کے اندر بھی خشکی ہوتی ہے۔ یہ مسئلہ بعد میں بتاؤں گا کہ جب موٹاپے کے اوپر انشاءاللہ ویڈیو بنے گی۔ تو یہ مسئلہ کیا ہے، جب کھٹی چیزیں، تلی بھنی چیزیں ہم زیادہ استعمال کرتے ہیں، جسم کے اندر وات بڑھ جاتا ہے، خشکی بڑھ جاتی ہے، عضلات بڑھ جاتے ہیں۔ تو ہمیں کیا کرنا ہے کہ اسے وہاں گرمی دے کھول دینا ہے۔ اب گرمی سے کیسے کھلے گا؟ جیسے آپ نے دیکھا ہوگا کہ پریس، کپڑوں پر سلوٹیں آ رہی ہیں، ٹھنڈی پریس کریں گے سلوٹیں نہیں نکلنے گی، اگر گرم پریس کریں گے سلوٹیں نکل جائیں گے۔ اس لیے جسم میں گرمی پیدا کرنے سے وہ سلوٹیں جو سکیڑ آ چکا ہے، جو چیز چھوٹی ہو چکی ہے، سوکھ چکی ہے، وہ دوبارہ سے باہر ہونی چالو ہو جائے گی۔ تو یہ ہے۔ اب اس کی علامات کیا ہے کہ اس میں ہوتا کیا کہ کیسے پتہ چل رہا ہے کہ بھئی ہمارے خشکی کا درد ہے، کیونکہ عام آدمی تو جانتا نہیں ہے۔ تو اس کے اندر کیا ہوگا کہ جب ہم بیٹھے ہیں اور بیٹھنے کے بعد جب ہم کھڑے ہوں گے، چلیں گے، تو اس میں کیا ہوگا، شدید درد ہوگا، اٹھا نہیں جانے کا، ہاتھ گھٹنے ہو جانے سے اکڑ گئے، پتھرا گئے۔ اور جب لنگڑا کے ادھر ادھر ہل جل کے ہم چلیں گے، تھوڑا چلیں گے، چلتے چلتے جب کافی دور چلیں گے تو جسم میں جب گرمی آئے گی تو وہ درد ختم ہو جائے گی، بندہ کہے گا کہ اب درد نہیں ہے۔ تو یہ درد کیا ہوتی ہے کہ آرام جب بیٹھتے ہیں آدمی، جب درد ہوتی ہے، یا رات کے سمے درد پریشان کرتی ہے۔ تو اس میں چاول بادی چیزیں جتنی بھی ہیں، وہ ساری چیزیں جیسے چاول ہیں، اور تمہارے راجما ہیں، دالیں ہیں، تلی بھنی چیزیں ہیں، آلو، گوبھی، مٹر، کریلے، یہ ساری چیزیں اس کے اندر نقصان دہ ہیں۔
تو اسے اوائڈ کرنا چاہیے. اور اس کا علاج کیا ہے؟ اب علاج پہ آتے ہیں. اب یہ میں نے بتا دیا آپ کو کہ وجوہات اور علامات. اب آتے ہیں علاج کے اوپر. تو اس کے اندر آپ کو کیا لینا ہے کہ جسم میں گرمی پیدا کرنی ہے، اور ایسی بھی دوائی ہو دردوں کو بھی آرام کرے، گرمی پیدا ہو اور دردوں کو بھی آرام کرے. تو الحمدللہ اس کے لیے کیا لینا ہے آپ کو؟ اس کے لیے لینی ہے آپ کو ہلدی 50 گرام، سونف یعنی بادیان 50 گرام، ملیٹھی 50 گرام. ان تینوں کو الگ الگ باریک کریں، مہین باریک کریں، کپڑے چھن کریں اور وزن کریں. وزن کر کے برابر کر کے اسے ملا دیں. 3 چیزیں ہو گئی. اب ان 3 چیزوں کے برابر آپ کو لینی ہے سرنجان شیری. کتنی کہ آپ نے 50 گرام میں 150 گرام ہو گئی. تو آپ نے 50 گرام 150 گرام اس کے اندر لینی ہے آپ نے سرنجان شیری 150 گرام. اسے باریک کر لیا الگ، اسے چھان لیا. چھاننے کے بعد انہیں آپس میں مکس کر لیا، اور مکس کرنے کے بعد آدھا چمچ یعنی کہ 3 گرام صبح اور 3 گرام رات کو سوتے وقت، اور ناشتے سے 1 گھنٹہ بعد لے لیں یا آدھے گھنٹے پہلے لیں. تازے پانی سے لینا ہے یا نوائے پانی سے لینا زیادہ بہتر ہے. تو یہ کیا کرے گی؟ الحمدللہ جسم کے اندر جانے کے بعد یہ آپ کو درد کو فوری طور پر فائدہ دے. اور آپ کے کتنے پرانے درد ہیں؟ 10 سال سے، 20 سال سے، 15 سال سے، 40 سال سے درد ہے، آپ کے بدن اکڑا ہوا ہے، ایڈیا ہے، تو اس کے لیے آپ اسے 1 مہینہ استعمال کریں. اگر ایسا ہے کہ بھی اسے مقدار زیادہ ہے اور کھائی نہیں جا رہی ہے، تو اسے کیا کریں کہ 2 گرام صبح، دوپہر، شام کھانے کے 1 سے 1.5 گھنٹے بعد میں لیں، اور اس کے بعد کچھ بھی نہ کھائیں. بادی چیزوں سے ہمیشہ پرہیز رکھیں، گرم چیزیں استعمال کریں. جب تک بادی چیزیں استعمال کرتے رہو گے، پرہیز نہیں کرنے کے، یہ فائدہ نہیں کرنے کے، کیونکہ ہم ٹوٹ کے نہیں دیتے. ہم الحمدللہ وہ کارگر نسخے دیتے ہیں جو حکیم اپنے سینوں میں دبا کے لے جاتے ہیں. تو جب تک آپ پرہیز نہیں کرنے، کوئی دوا فائدہ نہیں کرنے کی. یہ ایسے نسخے نہیں ہیں، یہ ٹوٹکے نہیں ہیں کہ ہم نے آپ کو دوا تو بتا دی اور پرہیز بتایا نہیں، تو وہ کام نہیں کرنے کی. اور یہ بھی ہوتا ہے کہ لوگ پرہیز تو بتاتے نہیں ہیں، دوا ایسی بتا دی کہ اس کے اندر خشک چیز بھی ڈال دی، گرم چیز بھی ڈال دی، تر چیز بھی ڈال دیا، نسخہ بنا کے دے دیا. وہ سب ٹوٹکے بازی ہے. یہ اصلی نسخے ہیں. آپ اسے بنائیں، استعمال کریں، اور مجھے دعا میں یاد رکھیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ.